बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 3 अप्रैल बरोज़ इतवार। आज का दिन बहुत अहम है पाकिस्तान की तारीख़ में। एक तो पंजाब के वज़ीर आला का इंतखाब आज होना है और दूसरी तरफ वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ नो कॉन्फिडेंस मोशन की जो बात की जा रही है, आज वोटिंग होनी है। जियो जंग ने पूरी रात एक तमाशा लगाए रखा और वो ये था कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने, हुकूमत ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने को बड़ा ख़तरनाक मंसूबा बना के रखा है। और जो सिंध हाउस है या मैरियट होटल में जो मेंबरान हैं अपोजिशन के या मुनहरफ अरकान हैं, उनको आने नहीं दिया जाएगा, उनको ताख़ीर का शिकार किया जाएगा। स्पीकर के ऊपर बड़ा दबाव डाला गया है, बहुत कुछ कहा और उसका जवाब भी दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने। आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो गैर मुल्की सहाफ़ियों के साथ मीटिंग की थी कल रात को, और उसमें जो अहम सवालों का जवाब दिया और अमेरिका का जो चेहरा इंटरनेशनल मीडिया के सामने अयां किया, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और आखिर में मैं आपको बताऊंगा कि फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट्स अगर आज अदम एतमाद कामयाब हो जाती है तो अदम एतमाद के कामयाब होने के बाद आर्टिकल 94 की तलवार अपोजिशन पर लटकती रहेगी और नो कॉन्फिडेंस मोशन कामयाब होने के बावजूद भी वज़ीर आज़म इमरान खान रहेंगे। कब तक रहेंगे, उसमें सदर का क्या किरदार होगा और 94 क्या कहता है, और उस पर बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब जैसे कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ के एक्सपर्ट की क्या ओपिनियन है। और आज मैंने देखा है कि एहसन बून साहब का जो तज्ज़िया है 94 पर चला, 94 आर्टिकल के हवाले से वो मुख्तलिफ़ चैनल्स पर चला है, लेकिन क्योंकि जो बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब हैं उनको एक्सपर्ट कहा जाता है हमारे आइनी अमूर का और कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ का, तो उनकी जो राय है वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं कि क्या अदम एतमाद अगर कामयाब हो भी गई तो उसके बाद भी क्या वज़ीर आज़म इमरान खान रहेंगे, मामला क्या है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले हम बात कर लेते हैं जो कहा गया है, और ये जियो जंग की तरफ से कहा गया है और उन्होंने बाकायदा इसको एक मंसूबा बनाया है कि ये एक मंसूबा तैयार किया गया है और इस पर जो हुकूमत है, हुकूमत भी हंगामा राई करना चाहती है, हुकूमती मेंबरान भी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी। वफाकी हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ने तहरीक अदम एतमाद के मौका पर पार्लियामेंट लॉजेस और पार्लियामेंट में हंगामा आराई का मंसूबा बना लिया है। ये जियो और नून लीग का मौक़िफ़ है। जियो न्यूज़ के सीनियर एंकर पर्सन हामिद मीर ने यह कहा है कि अपोजिशन अरकान को पहले पार्लियामेंट लॉजेस में ही रोका जाएगा ताकि वो कौमी असम्बली ना पहुंच सकें। जो अरकान कौमी असम्बली पहुंचने में कामयाब हो जाएंगे उन्हें ज़द व कोप का होने का ख़दशा होगा। मंसूबा ये भी है कि पीटीआई के एहतजाज करने वालों को डी चौक से आगे रसाई दे दी जाए। मालूम हुआ है कि कल वोटिंग के अमल में ताख़ीर की तजवीज़ स्पीकर को दी गई है और स्पीकर इसको ताख़ीर का शिकार करेंगे। साथ उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट ने हुकूमत को बताया है कि इस बात की कोई शवाहद मौजूद नहीं है कि अदम एतमाद की तहरीक कोई बैनुल-अक़वामी साजिश है। ये कौन कह रहे हैं? हामिद मीर कह रहे हैं कि सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट ने जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास है उसमें सारी सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट बैठी थी, अलामिया सारी सबके सिग्नेचर से जारी हुआ है। और हामिद मीर को जो आज तक गालियाँ देते थे हमारे इस्टेब्लिशमेंट को और उनकी फैमिलीज तक की बातें करते थे, अब उनको वो इतने बाखबर हैं, उनके इतने राब्ते हैं कि वो कहते हैं कि सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट ने हुकूमत को बताया है कि इस बात के कोई शवाहद मौजूद नहीं है कि अदम एतमाद की तहरीक को बैनुल-अक़वामी साजिश है। अगर हुकूमत के पास इस बारे में शवाहद हैं तो वो बराह मेहरबानी फराहम करे। अब इस पर जो फवाद चौधरी की तरफ से भी जो मौक़िफ़ सामने आया है और दूसरी तरफ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाकी जो रहनुमा हैं उनकी तरफ से जो मौक़िफ़ है, उनका ये कहना है कि ऐसी कोई बात नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले दिन से एक पुरअमन जमात है। ये वो लोग अफवाहें फैला रहे हैं जो झूठे हैं और उनका काम सिर्फ झूठ बोलना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मिडिल क्लास पार्टी है, तमाम अमल आइन के मुताबिक होगा। फवाद चौधरी ने कहा कि एक महज़ब कौम का एहतजाज भी महज़ब होगा और किसी तशद्दुद की कोई गुंजाइश नहीं है। उन्होंने कहा कि हुकूमत मुखालिफ मीडिया हाउसेस की कंपेन के कारकुन खून रेजी करेंगे, हैरान कुन है और पुरतशद्दुद एहतजाज की खबर भी दर्जनों खबरों की तरह फ़ेक न्यूज़ है और हम इसकी मज़म्मत करते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि हमारे यहाँ ये कहने का रिवाज है कि पाकिस्तान में मीडिया आज़ाद नहीं है। साथ उन्होंने ये भी कहा कि यहाँ हद इज़्ज़त का कानून मौजूद नहीं है जिसकी वजह से हर कोई जो मर्ज़ी चाहे बात करना वो बात करता है, और इस वजह से हम पीक ऑर्डिनेंस लेकर आए थे, लेकिन इसी मीडिया को वो पसंद नहीं है क्योंकि मीडिया के लिए बहुत मसाइल पैदा हो सकते हैं और मीडिया का असल चेहरा कौम के सामने आ सकता है। एक और चीज़, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्दियाती इलेक्शन की जो नंबर गेम है वो बड़ी दिलचस्प हो गई है और नंबर गेम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त तक 43 सीटें हासिल कर चुकी है। और इसमें एक अहम चीज़ ये है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने
پاکستان مسلم لیگ نون کے بڑے بڑے برج گرائے ہیں۔ سٹی کونسل بابو زئی میں پی ٹی آئی کے شاہد علی خان کامیاب ہوئے ہیں۔ ایبٹ آباد تحصیل میئر کے انتخاب میں پی ٹی آئی کے سردار شجاع نبی نے سابق گورنر، وزیر اعلیٰ اور وفاقی وزیر سردار مہتاب احمد خان کے بیٹے اور نون لیگ کے امیدوار سردار شمون یار خان کو 1,04,750 ووٹ لے کر شکست دی ہے۔ ایبٹ آباد کو جو مسلم لیگ نون اپنا گڑھ سمجھتی تھی اور سابق نون لیگ کے گورنر بھی تھے، وزیر اعلیٰ بھی اور وفاقی وزیر بھی سردار مہتاب، ان کے بیٹے کو اور نون لیگ کے امیدوار کو شکست دی ہے۔ ضلع شانگلہ کی تحصیل الپوری سے امیر مقام جو پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر ہیں، صوبائی صدر ہیں، امیر مقام کے بیٹے نیاز احمد کو بھی شکست دی ہے۔ سٹی کونسل کے الیکشن میں نیاز احمد 12,453 ووٹ حاصل کر پائے، جبکہ تحریک انصاف کے امیدوار وقار احمد خان 16,080 ووٹ لے کر انہوں نے میدان مارا ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ ڈیر اسماعیل خان سے پاکستان تحریک انصاف پہلے ہی جیت چکی ہے۔ تو یہ پاکستان تحریک انصاف کی جو کامیابی ہے، اور دوسری طرف وزیر اعظم عمران خان کی طرف سے جو سٹیٹمنٹ آج سامنے آئی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ عدم اعتماد کے جو نتائج ہیں وہ اگر غیر ملکی صحافیوں سے بات کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ امریکہ پر وزارت عظمیٰ سے ہٹانے کے اقدام کی پش پنائی کا آج میڈیا کو آگاہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ مجھے ہٹا کر امریکی حمایت یافتہ حکومت لانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ عدم اعتماد ووٹنگ کے نتائج کیسے مان سکتا ہوں جب پورا عمل ہی غیر معتبر ہو۔ عمران خان نے کہا کہ جمہوریت اخلاقی بالادستی پر کام کرتی ہے، اس ملی بھگت کے بعد اخلاقی بالادستی کا کون سا اختیار باقی رہ جاتا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ مجھے بے دخل کرنے کا اقدام امریکہ کی پاکستانی سیاست میں صریح مداخلت ہے۔ عدم اعتماد کا ووٹ پاکستان میں حکومت کی تبدیلی کی کوشش ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے یہ ایک خطرناک کارڈ کھیلا ہے اور بین الاقوامی میڈیا کو آگاہ کیا ہے امریکہ کی سازش کے حوالے سے، اور ساتھ وزیر اعظم عمران خان نے پارلیمنٹ سے باہر اپنے پرامن کارکنان کو احتجاج کے لیے بلایا ہے، اور پارلیمنٹ کے اندر اپنے ممبران اسمبلی کو بلایا ہے۔ اور یہ معاملہ اس وجہ سے بھی دلچسپ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کا جو اعتماد ہے وہ خوف دلا رہا ہے اپوزیشن کو، اپوزیشن جو کہ بالکل کلیئر ہے اور وہ یہ سمجھتی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کے مقابلے میں ہمارے نمبر 198 200 تک وہ کہتے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو نمبر سے آپ جانتے ہیں کہ جو کل شام عشائیہ تھا وزیر اعظم عمران خان کے وزیر اعظم ہاؤس میں، اس میں بھی آپ نے نمبر دیکھے، بہت کم ہے ان کے حساب سے، لیکن جب وہ وزیر اعظم عمران خان کا اعتماد دیکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ کچھ سازش کی جا رہی ہے، اور کہنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ آخری لمحے تک جو گیم ہے وہ پلٹ سکتی ہے، کیونکہ حالات ہمارے ملک کے اور وزیر اعظم عمران خان کا جو سٹانس ہے وہ بڑا کلیئر ہے۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے، کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کل اپنی جماعت کے سارے ممبران سے استعفے دلوا دیں۔ جب استعفے دلوا دیں گے تو وہ ویسے ہی معاملہ الیکشن کی طرف چلا جائے گا، کیونکہ اتنے بڑی تعداد میں کوئی ضمنی الیکشن ہونے والا نہیں ہے۔ یہ اسمبلی نہیں چل پائے گی جب اگر 100 سوا 100 لوگ استعفیٰ دے دیتے ہیں تو پھر اسمبلی نہیں چلے گی۔ تو یہ بھی ایک بڑا، اور وزیر اعظم عمران خان پہلے ہی کہہ رہے ہیں کہ نئے الیکشن کی طرف جانے تو ہم تیار ہیں، اور نئے الیکشن کی آپشن بھی وہ دے چکے ہیں۔ تو یہ جو معاملہ ہے یہ بڑا دلچسپ ہے۔ دوسری طرف وزیر اعظم عمران خان کے پاس ایک اہم جو کارڈ ہے، جو وزیر اعظم عمران خان جو آخری کارڈ جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، وہ ہے سیکشن آرٹیکل 94۔ آرٹیکل 94 یہ ہے کہ اگر مبینہ طور پر جو کہا جاتا ہے کہ بالفرض عدم اعتماد ووٹنگ اپوزیشن کامیاب ہو جاتی ہے، اور اپوزیشن کے کامیاب ہونے کے بعد یہ نہیں ہوتا کہ کل ہی کوئی انتخاب ہو جائے گا نئے وزیر اعظم کا، اس کے لیے اسپیکر، وہی اسد کیسر اسپیکر، وہ دوبارہ اجلاس بلائیں گے۔ اور آرٹیکل 94 یہ کہتا ہے کہ صدر کے پاس، پریزیڈنٹ کون ہے؟ عارف علوی، اس کے پاس کیا اختیار ہے، اور اسپیکر اگر، اور جب آپ ایک وزیر اعظم کو ہٹاتے ہیں یا اس کے خلاف نو کانفیڈنس موشن کامیاب ہوتی ہے تو پھر نئے جو پرائم منسٹر کے لیے نامزدگیاں ہوتی ہیں اور وہ باقاعدہ اپنے فارم جمع کرواتے ہیں۔ فارم جمع کروانے کے بعد جو پارلیمنٹ کا اجلاس طلب کیا جاتا ہے وہ اسپیکر طلب کرتا ہے۔ آرٹیکل 94 یہ کہتا ہے کہ the president may ask the prime minister to continue to hold office until his successor enters upon the office of prime minister۔ جب تک نئے پرائم منسٹر کا انتخاب نہیں ہو جاتا تب تک صدر پاکستان کہہ سکتے ہیں وزیر اعظم سے کہ وہ اپنی ذمہ داری ہے اس کو جاری رکھیں۔
اب اس پر جو بیرسٹر علی ظفر صاحب کا کہنا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ آئین کے آرٹیکل 94 کے تحت تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کے بعد بھی وزیر اعظم عہدے پر برقرار رہ سکتے ہیں، ان کے پاس تمام اختیارات ہوتے ہیں سوائے اسمبلی کو تحلیل کرنے کے، وزیر اعظم کے پاس سارے اختیارات ہوتے ہیں، وہ بطور وزیر اعظم سارے معاملات کو دیکھ سکتا ہے تب تک جب تک سپیکر جو اس نئی ووٹنگ کے لیے ڈیٹ اناؤنس نہیں کرتا، اور اس میں تاخیر کوئی کہیں یہ نہیں لکھا ہوا کہ کتنا عرصہ ہوگا، اور اس میں یہ کہا گیا کہ تاخیر نہیں ہونی چاہیے، لیکن سپیکر کے پاس اختیار ہے کہ وہ چاہے جتنے دن یہ جو اجلاس ہے وہ ایکسٹینڈ کیا جاتا رہے، اور اس کے بعد اگر پاکستان تحریک انصاف کا کوئی اور جو ممبر آ جاتا ہے اور وہ اس میں الیکشن میں وزیر اعظم عمران خان کسی اور کو نامینیٹ کر دیتے ہیں، تو کہنے کی بات یہ ہے کہ یہ نہیں ہوگا کہ کل ہی شہباز شریف اپنی جو ان کے پاس جو یہ اختیار ہے، اگر وزیر اعظم عمران خان دیکھتے ہیں کہ نو کانفیڈنس موشن کامیاب ہوتا ہے تو اس کے بعد ان کے پاس ٹائم ہوگا اگلا فیصلہ کرنے کے لیے کہ چاہے وہ ریزائن کریں اور چیزوں کو اس طرف لے کر جائیں نئے الیکشن کی طرف۔ تو 94 کی تلوار اس سے بھی یہ خوف زدہ ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان کے خلاف نو کانفیڈنس موشن کامیاب بھی ہوگی تو 1 ماہ لگا دیا اگر اسپیکر نے نو کانفیڈنس موشن پر ووٹنگ کروانے میں، تو یہ کتنا ٹائم لگائیں گے، معاملہ عید کے بعد نہ چلا جائے، عید تک وزیر اعظم عمران خان ہی نہ بیٹھا رہے، تو اس خوف میں بھی یہ مبتلا ہیں۔ اور بیرسٹر علی ظفر صاحب کا یہ کہنا ہے کہ اگر 90 جو عدم اعتماد کامیابی ہو جاتی ہے تو 94 آرٹیکل کے تحت وزیر اعظم عہدے پر برقرار رہیں گے، اور سوائے اسمبلی کو تحلیل کرنے کے ان کے پاس سارے اختیارات موجود ہوں گے۔ بیرسٹر علی ظفر صاحب کا کہنا ہے کہ آئین میں صدر کے پاس اختیار ہے کہ وہ نئے وزیر اعظم کے انتخاب تک پرانے وزیر اعظم کو کام کرنے کا کہہ سکتے ہیں، اور حکومت کی بھی یہ کوشش ہے جو اور یہ چیزیں جو الزام حکومت پر لگایا جا رہا ہے میڈیا کا، اور میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ حکومت کی کوشش ہوگی کہ صدر مملکت آئین کے آرٹیکل 94 کے تحت عمران خان کو غیر معینہ مدت کے لیے وزارت عظمیٰ کے عہدے پر برقرار رکھنے کے احکامات جاری کریں، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ عمران خان کا ایک پلان ہے، یہ میڈیا نے اس کی بات کی ہے اور اس کا دعویٰ کیا ہے۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ آج کا دن بہت اہم ہے، ہم دعا کرتے ہیں کہ جو بھی ہو ہمارے ملک کے لیے خیر ہو، اور ہمارے ملک کو اللہ پاک ہر شر سے اور ہر شر پسند ناصر سے محفوظ رکھے، اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔